जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपने अक्सर सुना होगा कि कुत्ता बावला हो गया और बावले कुत्ते के काटने की वजह से फ़लाँ शख्स फ़लाँ बच्चा अपनी जान से हाथ धो बैठा। अक्सर आपके इल्म में ये आया होगा और कई जगहों पर आपको ये भी पता चला होगा कि फ़लाँ शहर में फ़लाँ हॉस्पिटल में बावले कुत्ते के कांटे की वैक्सीन ही मौजूद नहीं है, उसकी दवाई मौजूद नहीं है। ये अक्सर हम खबरों में देखते हैं, लेकिन अब आपको मैं इससे एक दो लेवल ऊपर की बातें बताता हूँ। वो क्या है? वो ये है, ये जो बावले कुत्ते का काटना है इससे रेबीज होती है। ये इस हद तक खतरनाक मर्ज है, खतरनाक बीमारी है, खतरनाक हमला है इंसानों पर कि जो इसका शिकार हो जाए, यानी जिसे बावला कुत्ता या बावली बिल्ली काट ले तो उसके बाद उसका बचना नामुमकिन है। ये आपको मैं फिर बता रहा हूं, बहुत जिम्मेदारी से बता रहा हूं कि जिसको बावला कुत्ता या बावली बिल्ली या दूसरा बावला जानवर काट ले तो वो बचता नहीं है। अगर आप इंसानी तारीख उठाकर देख लें तो सिर्फ एक मरीज दुनिया में ऐसा था जिसे किसी बावले जानवर ने काटा और वो सरवाइव कर गया, लेकिन कुछ अरसे बाद वो पागल हो गया और मर गया, यानी वो भी बच नहीं सका। मेरी जिन माहिरीन से बात हुई है उन्होंने इसकी तस्दीक की है कि ये वाकई ऐसे है। तो अब ये जो बावले जानवर हैं ये क्यों होते हैं, इनके काटने से कैसे बचा जा सकता है? हमारे घरों में नॉर्मली हम कुत्ते भी पालते हैं, बिल्लियां भी पालते हैं, हमारी गली में भी नॉर्मली आवारा कुत्ते पाए जाते हैं। तो अब इनसे कैसे बचा जाए, इसकी पहचान क्या है? जैसे ही कोई कुत्ता या बिल्ली बावली हो जाएगी तो क्या फौरन ही वो उस स्टेज पे पहुंच जाएगी? हम उसे कैसे पहचान सकते हैं? ये सारे वो सवाल हैं जिनके लिए हमने दावत दी है डॉक्टर ताहिर गोंदल को, जो कि वेटनरी के डॉक्टर हैं, वेटनेरियन हैं, इनका बड़ा वसी तजर्बा है, ये इस शोबे में अच्छा खासा इल्म रखते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम मोहसिन साहब। डॉक्टर साहब मुझे ये बताएं कि ये जो रेबीज है ये क्या होती है, कैसे होती है, कैसे इससे बचा जाए? मोहसिन भाई थैंक यू कि आपने मुझे इनवाइट किया। मोहसिन साहब ये बेसिकली एक वायरस है, लाइसा वायरस से फैलती है ये बीमारी, और इसमें होता ये है कि ये उस वक्त फैलेगी कि जब एक जानवर या इंसान जो इससे इन्फेक्टेड है और बीमारी से स्टेज पे आ गई है कि अलामतें नज़र आ रही हैं। अब अगर वो जानवर जो है वो एक सेहतमंद इंसान या जानवर को आगे काट ले, काटने से जब वो दांत उसके अंदर चले जाएंगे, उसका जो लुआब है वो जब उसकी बॉडी में एंटर होगा तो वायरस ट्रांसमिट हो जाएगा और फिर सेम कहानी ये आगे से आगे फैलती जाएगी। तो इसका जो अलामात अगर देखेंगे आपके, अगर आपका एनिमल जो है वो कुत्ता या बिल्ली अगर रैबिट है तो आप देखेंगे कि वो जानवर जो है वो ज़रूरत से ज़्यादा एक्साइटेड नज़र आएगा, आंखें फटी हुई होंगी, वो रोशनी की तरफ सेंसिटिव होगा, आवाज़ से वो सेंसिटिव हो जाएगा, घुरा रहा होगा, काटने की कोशिश कर रहा होगा, इवन के मालिकों को भी वो काट जाता है। इसके अलावा उसमें और कोई निशानी कि हमारे घर पे ये जो पेट्स हैं अगर ये बावले हो जाते हैं, ये गली में जाते हैं तो बाहर कोई बावला कुत्ता जो है, बावली बिल्ली जो है, उससे इनकी लड़ाई हो जाती है तो ये उससे इन्फेक्टेड हो जाते हैं, तो हम उसे कैसे पहचानेंगे? सर इसका जो एक सिंपल टेस्ट है जो आप घर पे भी देख सकते हैं कि अगर आपका जानवर जो है वो जो मैंने अलामात बताई हैं उसके साथ एक और अलामत कि आप उसको एक बाउल में अगर पानी पीने के लिए दे रहे हैं जिसमें वो रूटीन में पीता है, वो कोशिश करता जाता है करीब और पानी नहीं पी पाता, उसको प्यास लगी है, वो 2-3 दिन से प्यासा है लेकिन वो उसको पानी नहीं पिएगा। इसको हम कहते हैं हाइड्रोफोबिक, यानी कि वो पानी से डर रहा है। ये इसकी टिपिकल अलामत है रेबीज की। वो बाकी अलामत जो मैंने बताई हैं कि एक्साइटेड होगा, उसके मुंह से रालें निकल रही होंगी, काटने को दौड़ रहा होगा, बेचैन होगा, बिल्कुल ऐसे होगा। तो ये आपने सही फरमाया कि बाहर जो जंगली जानवर हैं, जो हमारे पास स्ट्रे डॉग्स फिर रहे हैं, वो हमारे पेट एनिमल्स को काट लेते हैं और उससे फिर हमारे तक ये पहुंचने के या हमारे बच्चों तक आने तक बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। तो हमें अपने जो एनिमल्स, अपने कैट एंड डॉग्स रखे हुए हैं, हमें उनको वैक्सीन करवाना चाहिए, वैक्सीनेशन रेबीज की लाजमी करवानी चाहिए। नज़ीर इसमें मैं एक दो और चीज़ें एडअप कर दूँ कि खुदा न खास्ता अगर किसी इंसान को, किसी बच्चे को, बड़े को ये जो बावला जानवर है ये काट लेता है और उसके जिस्म में, उसके लुआब
ظاہر ہے کاٹے گا تو ساتھ ہی لعاب بھی اس کے جسم میں داخل ہو جائے گا، یعنی اس کے وائرس جو ہے وہ اس کے جسم میں داخل ہو جائیں گے۔ تو اب وہ جو شخص ہے وہ پھر اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے گا، لیکن جان سے ہاتھ دھو بیٹھنا اگرچہ بڑا تکلیف دہ عمل ہے، اس کے لواحقین کے لیے، اس کی فیملی کے لیے بڑا ہی تکلیف دہ ہے، لیکن اس سے بھی زیادہ جو تکلیف دہ چیز ہے کہ اس کی جو موت ہے وہ انتہائی تکلیف دہ ہوگی، انتہائی تکلیف دہ۔ آپ سوچ نہیں سکتے کہ جتنے دن اس نے اس کے بعد گزارنے ہیں وہ شدید تکلیف میں گزارنے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہر کسی کو اس تکلیف سے بچائے، مثال کے طور پہ کہ وہ انسان جو ہے وہ بھی اس کے کاٹنے سے جب بولا ہو جائے گا تو اسے شدید پیاس لگ رہی ہوگی، لیکن وہ پانی نہیں پی سکے گا۔ اس کے پاس پانی آئے گا وہ تڑپے گا، بے چین ہوگا، پیاس سے مر رہا ہوگا، لیکن وہ پانی اس کو نصیب نہیں ہو سکے گا، پانی اس کے اندر نہیں جا سکے گا، وہ پانی سے ڈرے گا۔ اب اسی طرح ہی اور وہ روشنی سے گھبرائے گا، اندھیرے کو ترجیح دے گا، آوازوں سے ڈرے گا، ٹکرے مارے گا، تڑپے گا، بے چین ہوگا، پیاس سے تڑپے گا، تکلیف سے تڑپے گا، اور اس طرح تڑپ تڑپ کر سسک سسک کر اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے گا۔ اللہ پاک ایسی تکلیف دہ موت سے بچائے، ہر کسی کو بچائے۔ تو اب اس حد تک خطرناک صورتحال ہے، تو اس کا حل بھی تو کوئی ہوگا۔ وہ حل کیا ہے؟ ہم اور ہمارے پیارے اس سے کیسے بچ سکتے ہیں؟ برائے مہربانی یہ جو قیمتی ترین انفارمیشن ہے یہ اپنے سب پیاروں کے ساتھ شیئر ضرور کیجئے، تاکہ کوئی بھی انسان جو ہے وہ اس تکلیف میں مبتلا نہ ہو، اس کرب سے کبھی نہ گزرے۔ تو اس انفارمیشن کو آپ نے زیادہ سے زیادہ پھیلانا ہے۔ اس کا حل بھی ابھی ڈاکٹر صاحب سے پوچھتے ہیں، اس کا حل بتائیے۔ سر اس کا حل 2 سٹیجز پہ ہوگا کہ اگر کسی انسان کو فار ایگزامپل جانور کاٹ جاتا ہے تو اگر اس کو چاہیے کہ وہ فوری طور پہ ریبیز کی ویکسین کروائے۔ اس کی جو ایک ڈوز ہے وہ ڈے 1 پہ لگے گی، پھر ڈے 7 پہ، اور پھر ڈے 21 پہ اس کی ڈوز لگے گی۔ اگر وہ ڈوزز ٹائم پہ لگوا لے گا تو انشاءاللہ وہ اس مسئلے سے بچ جاتا ہے۔ اب آ گیا دوسری سٹیج پہ کہ ہمارے تک وہ وائرس آئے ہی نہ۔ اس کا حل یہ ہے کہ ہم نے جو پیٹس رکھے ہوئے ہیں گھر میں، کتے بلیاں، یہ جو ہم نے ڈیروں پہ باہر کتے رکھے ہوئے ہیں یعنی کہ سیکیورٹی کے لیے رکھے ہوئے ہیں، ان سب اینیملز کو آپ ویکسین کروائیں۔ ویکسینیشن ان کو ریبیز کی اگر ہوئی ہوگی، ان کی باڈی کے اندر ریبیز کے جو ٹائٹر بلڈ اپ ہوا ہوگا، تو اگر ان کو کوئی جو باولا یا کوئی ریبٹ جانور کاٹ بھی لے گا تو ان کو ریبیز نہیں ہوگی۔ تو ایک بیریئر بن جائے گا کہ وہ جو جنگلی جانوروں سے جب ہمارے ان تک آئے گا تو وہ آگے ہم تک ٹرانسمٹ نہیں ہوگا، اور ہمارے جانور بھی بچ جائیں گے اور ہم لوگ بھی جو ہے وہ صحت مند رہیں گے۔ تو یہ جو ویکسینیشن ہے ان جانوروں کو جو ہم نے احتیاطی طور پہ پہلے کروانی ہے، یہ ون ٹائم ہوتی ہے؟ جی، ایک بات جو احتیاطی ہوتی ہے وہ ایک دفعہ ہوتی ہے، لیکن اگر ہمارے کتے بلیوں کو بھی کاٹ جاتا ہے تو پھر ہمیں اس کا بھی یہ پالیسی ہوتی ہے کہ ان کو بھی ڈے 1، ڈے 7 اور ڈے 21 ہوتا ہے۔ جو پریونٹیو ہوتی ہے کاٹنے سے پہلے وہ ایک ہی ڈوز لگتی ہے، اور جو کاٹے جانے کے بعد لگتی ہے وہ اس کی 3 ڈوز ہوتی ہے۔ لیکن اگر ہمیں پتہ ہی نہ چلے کہ یہ کتا یا بلی یا باہر گلی میں گئی تھی، اس کو کسی نے کاٹ لیا ہے، جی جی، تو اب وہ تو ہم نے غور ہی نہیں کیا کہ وہ بے چین ہے، وہ تکلیف میں ہے، وہ تو بے زبان ہے، وہ تو بتا ہی نہیں سکتی ہے۔ جی جی بالکل۔ تو پھر اس میں تھوڑی نیگلیجنس ہو سکتی ہے، ہو سکتا ہے ڈے 1 کی بجائے ہمیں ڈے 2 یا ڈے 3 پہ پتہ چلے۔ کوئی بات نہیں، اگر دیکھیں اگر اس میں علامات ظاہر ہو گئیں تو پھر کچھ بھی نہیں ہو سکتا، پھر وہ اینیمل ایکسپائر ہو گئی ہوگا، کیونکہ یہ ایسی بیماری ہے کہ اگر انسان کو پر علامات آ گئیں یا جانور پہ علامات آ گئیں تو اس کی 0 ریکوری ہے۔ یہ دنیا کی ایسی 2 بیماریوں میں سے ہے کہ اس میں جو ریکوری ہے 100% mortality ہے۔ تو اس لیے سب سے بہتر حال یہ ہے کہ اگر انسان کو کاٹ جائے یا جانور کو کاٹ جائے تو فوری طور پہ اس کی ویکسین کروائی جائے، اور احتیاطی طور پہ بیسٹ یہ ہے کہ ہم اپنے کتے بلیوں کو جو ہے وہ پریونٹیو پہلے ہی ویکسین کروا کے رکھیں۔ یعنی ناظرین سب سے بہتر حل یہی ہے کہ اگر آپ کے گھر پہ کوئی پالتو جانور ہے یا آپ کے ڈیرے پر، زمین پر، فارم پر کوئی پالتو جانور ہیں، خاص طور پہ بلیاں یا کتے، ان کو یہ ریبیز کی ویکسینیشن ضرور کروا لیں، تاکہ یہ اگر ویکسینیٹڈ ہوں گے تو یہ پھر
اس مرض کا شکار نہیں ہوں گے اور آپ بھی بچ جائیں گے، بجائے یہ کہ بعد پہ لے جائیں کہ اگر ہو گئی تو پھر ہم کر لیں گے، اس میں دیر سویر ہو گئی، آپ کو نہ پتہ چلا، آپ نہ پہچان سکے ان علامتوں کو، تو پھر آپ کسی بڑے حادثے کا، کسی بڑے نقصان کا اور بہت بڑی تکلیف کا سامنا کرنے کے لیے خدا نخواستہ تیار رہیے۔ اور اب آپ کو دوسری بات بھی بتاؤں کہ اس پہ ویکسینیشن پہ کوئی خاص خرچہ نہیں ہے، 450 روپے کی آتی ہے۔ ریبیسن ویکسین 450 روپے کی آتی ہے۔ اس کا سکرین پر آپ کو اس کا لیبل بھی نظر آ رہا ہے، بآسانی مل جائے گی۔ یہ پہلے سے اس کو ویکسینیشن کروا لیں، اپنے قیمتی ترین جانور کو بھی بچائیے اور اپنے آپ کو بھی بچائیے۔ اس کے ساتھ ہی آج کے اس ویلاگ سے اپنے میزبان محسن بھٹی کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔